बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है ख्वाजा मोहम्मद उमर और आप देख रहे हैं कार में पी के। वेलकम बैक टू येट अनदर वीडियो और मेरे साथ मौजूद है नन अदर देन ज़ैनुल आबिदीन। अस्सलाम वालेकुम ज़ैन, वालेकुम कैसे हैं सलाम। आप? बिल्कुल ठीक ठाक हूँ भाई, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह पाक का। जैन को मैंने बुलाया था, आओ चाय पी के आते हैं, और जैन आया, बट ही वॉज टोटली अनअवेयर कि आज क्या होने वाला है। तो हमने थोड़ी सी डिस्कशन के बाद एक बहुत ज़बरदस्त टॉपिक पे हमने आज एक पेन रखा कि आज हम इस टॉपिक के बारे में अपने जितने भी लिसनर्स हैं, फॉलोअर्स हैं, उनसे डिस्कस करेंगे। क्या है वो टॉपिक, थंबनेल देख के आप समझ ही चुके हैं कि जैसे जैसे अभी भी मैं ये बात कर रहा था कि ज़ैनुल आबिदीन मुझसे जीत चुके हैं ऑलरेडी, माशाल्लाह ही हैज़ अ वंडरफुल चैनल गोइंग ऑन राइट नाउ। और दो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो एक पाकिस्तान की मशहूर तरीन रिसेंटली लॉन्च्ड है और एक ऑलरेडी वर्ल्ड वाइड फेमस है जिसका हम अभी नाम नहीं लेंगे, वो भी ऑलरेडी ये रिव्यू कर चुके हैं। सो जैन से बेहतर इस वक्त कोई बंदा नहीं था जो मेरे पास होता और इस मामले में सैर हासिल गुफ्तगू कर सकता। मसला ये है जैन कि आज हम बात करेंगे कि जो ऑलरेडी हमारे पास आइस इंजन वाली गाड़ियां, इंटरनल कंबस्शन इंजन वाली, उनको 2035 तक तो यूरोप में और अमेरिका में ये है कि कंबस्शन इंजन पे पाबंदी लग जाएगी ना इनकी बिल्ट पे, तो प्रोडक्शन ख़त्म हो जाएगी, तो फिर आएंगी इलेक्ट्रिक ही। तो जो काम बाहर होता है आहिस्ता आहिस्ता वो प्रोपेल हो जाता है पाकिस्तान के अंदर भी, तो सूनर और लेटर पाकिस्तान में भी यही सीन होने वाला है। लेकिन जैसे जैसे लॉन्च होती जा रही हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, यहाँ पे पहला स्टेप तो ये था कि हाइब्रिड आई थी, जी ठीक है, फिर उसके बाद अब फुली इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ आ रही हैं। BMW तो ऑलरेडी लॉन्च कर चुकी थी, फिर उसके बाद पाकिस्तान के अंदर भी, फिर उसके बाद ऑडी थी आई गेस, और उसके बाद अब नई सेरिस आ गई। तो जैन आपसे मेरा सवाल ये है कि व्हाट डू यू थिंक, आप तो ऑलरेडी रिव्यू भी कर चुके हो सारी गाड़ियों का इलेक्ट्रिक का, क्या फ्यूचर देख रहे हैं पाकिस्तान में, कितनी सक्सेसफुल होगी कंपेयर टू कंबस्शन इंजन? पहली चीज़ तो ये कि जो इलेक्ट्रिक गाड़ियों में हाई एंड गाड़ियाँ हैं, जैसे कि करोड़ रुपए से ऊपर वाली गाड़ियाँ, उनका तो दूर दूर तक कोई चांस भी नहीं है पाकिस्तान के अंदर सक्सेसफुल होने का जल्दी जल्दी कंज्यूमर लेवल के अंदर। जल्दी मतलब बल्क में मास हाँ, जाहिर है वो तो उसकी, सिर्फ ठीक है। बहुत ही कम लोग हैं, टारगेटेड लोग हैं जो उसको परचेज़ करेंगे। रह गई बात कंज्यूमर लेवल वाली गाड़ियों की, जैसे कि सैरिस 3, MG ZS EV जो है, इन गाड़ियों का भी थोड़ा वक्त लगेगा। उसकी वजह ये है कि सबसे बड़ा जो इशू इनका है वो चार्जिंग नेटवर्क का है। चार्जिंग पॉइंट्स क्योंकि कितने अवेलेबल हैं हाँ, पब्लिकली? देखें, कोई भी इलेक्ट्रिक गाड़ी जो पाकिस्तान के अंदर आती है क्लेम करते हैं 400 किलोमीटर्स रेंज और 300 समथिंग ऑन रेंज पेपर्स ही ऑन होता है पेपर्स वो, जो क्लेम हाँ। होता है। और साथ साथ कंपनी एक और आपको इंस्ट्रक्शन भी देती है कि बेहतर होगा कि आप अपनी गाड़ी को 80 तक चार्ज करें और 20 से कम ना करें, ठीक है। अब वो जो रेंज क्लेम करते हैं वो होती है 0 to 100 हाँ, की रेंज, 400 किलोमीटर। तो अगर आप उसी गाड़ी को 20 से 80 के दरमियान में चार्ज रखते हैं तो वो रेंज आपको मिलती है 200, 220, 250 किलोमीटर की, अच्छा, कम होकर, जो आप एग्जैक्ट रेंज गाड़ी रियल से लाइफ हासिल, जो रियल होती लाइफ जो है, रेंज आप ठीक हासिल कर है। सकते हैं। फिर उसमें भी अगर आप गाड़ी का AC चलाते हैं या हीटर चलाते हैं तो और 10-20 किलोमीटर आप उसमें से काट दीजिए, खुद ही काम कर लें। कम कर दें, ठीक है। हाँ, अब सबसे बड़ा मसला ये है कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी इलेक्ट्रिक गाड़ियां हैं उनके चार्जर जो लगे हुए हैं वो गिनी चुनी हुई जगह में हैं। कोई मोटरवे पे मेरे ख्याल 2-3 स्पॉट हैं, मेरे ख्याल से दो एग्जैक्टली इतना ही है। दो स्पॉट तो हैं मेरे हाँ, ख्याल एक वो बहरा वगैरह के है। करीब हाँ, है और इस्लामाबाद में भी इसी तरह से हैं और लाहौर में भी। हालांकि अगर उसकी निस्बत अगर आप पेट्रोल पंप्स को देखें तो 1 हर किलोमीटर में 10 किलोमीटर 10 के हैं। बाद आपको 2 पेट्रोल पंप्स मिलते हैं। और सबसे बड़ी वजह यही है कि लोग मुतमईन है कि यार चलो कहीं से भी हमें एटलीस्ट पेट्रोल मिल जाएगा और गाड़ी हमारी ऑन रोड दोबारा से आ जाएगी। जबकि अगर खुदा ना खास्ता इलेक्ट्रिक गाड़ी आपकी कहीं चलते चलते आपको लगता है कि यार 5-7 किलोमीटर दूर इलेक्ट्रिक चार्जर है और आप पूरे उसी पे तवक्कल करते हैं क्योंकि दूसरा तो कोई है ही नहीं ना, एक ही वो चार्जर है, रेंज एंजाइटी हर वक्त रहेगी वो आपको। तो रहेगी। लेकिन आप वहाँ पर जाते हैं और आपको पता चलता है कि भाईजान 3 दिन से लाइट ही नहीं है, या कोई इशू है जिसकी वजह से चार्जर ख़राब है, या कोई भी मसला है और 3-4 घंटे लग जाएंगे और आपने जाना है अर्जेंटली किसी बहुत ही ज़रूरी मीटिंग में, तो फिर वहाँ पर आप क्या करेंगे अपनी इलेक्ट्रिक कार सर के साथ? पकड़ के कहेंगे प्रोग्राम तो बढ़ गया। देखे ना, ये बात भी है। और इसके साथ साथ मसला ये भी है कि घर में ये लोग क्लेम करते हैं कि आपके घर में चार्ज होती है गाड़ी बड़ी अच्छे हाँ, तरीके से। 5 घंटे आप 6 घंटे में 7 से 8 घंटे हाँ, लगते हैं। अब आप रात को, और यही है कि आप रात को लगाकर सो जाएं और सुबह तक आपकी गाड़ी चार्ज हो ओवरनाइट चार्ज जाएगी। हो हाँ, जाएगी। पाकिस्तान के अंदर लाइट
خیر آپ کے گھر میں جنریٹر ہوگا, آپ کے گھر میں سولر وغیرہ والا ہوگا, لیکن اگر نہیں ہے لیٹس سپوز, تو آپ لگاتے ہیں اور رات کو لگا کر سو جاتے ہیں, اور آپ اس امید سے کہ صبح گاڑی چارج ہوگی, اور صبح اٹھتے ہیں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ باہر کوئی ساکٹ خراب تھی جس کی وجہ سے لائٹ بند ہوئی ہے اور زیرو گاڑی آپ کی وہیں پر ہے, تو پھر یہ سارے مسئلے مسائل اس گاڑی کے ساتھ ہیں. اور جب تک پاکستان کے اندر ایک پراپر چارجنگ کا سلوشن نہیں آتا, جیسے کہ پیٹرول پمپس ہو گئے, تو پھر اس وقت تک مجھے نہیں لگتا کہ الیکٹرک گاڑیاں اور دوسرا چل پائیں گی. اور ایک چیز سب سے بڑی یہ بھی ہے کہ چارجنگ ٹائم, میں یہی بات کرنے لگا تھا, پیٹرول آپ نے فل بھی کروانا ہو 2-3 منٹ ارجنٹلی کی وہ ہوتا ہے بات اور آپ نکل جاتے ہیں. یہاں پر اب پھر مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو, چلو آپ کو اگر گھنٹہ بھی لگتا ہے ایک گاڑی چارج کرنے پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ گھنٹہ ویٹ کر سکتے ہیں, لیکن اگر آپ جاتے ہیں آگے 3 لائن میں گاڑیوں اور کھڑی ہیں جو گھنٹہ لگائیں گی, تو آپ کے تو 3 گھنٹے ضائع ہو گئے. تو یہ ساری چیزیں الیکٹرک گاڑی کو پاکستان میں مین چیز جو ہے وہ یہی چارجنگ کا ہے, جو الیکٹرک گاڑی کو پاکستان میں کامیاب ہونے سے روکے گی. پھر دوسری چیز, پاکستان کا جو موسم ہے, یہاں پر زیادہ تر گرم علاقے ہیں. آپ دیکھیں کراچی, لاہور, پنجاب پنڈی, یہ سارا ملتان, مطلب سب گرم ایریا ہے. تو گرم علاقوں کے اندر جو بیٹریز ہوتی ہیں ان کی لائف زیادہ جلدی خراب ہوتی ہے, اور زیادہ شدید ٹھنڈے علاقوں میں بھی اور شدید گرم علاقوں میں بھی. تو وہ گاڑی کی بیٹری لائف اگر 10 سال چلنی ہے بیٹری, تو آپ اس سے 8 سال 7 سال ان کی امید رکھیں. اور دوسری بات یہ کہ ہیٹ کی وجہ سے پاور لاس بھی بہت زیادہ ہوتا ہے, تو بیٹری زیادہ ڈپریشیٹ ہوتی ہے اپنے گیون ٹائم سے, بہت جلدی وہ ڈپریشیٹ ہو جاتی ہے. تو حالانکہ اس میں کولنگ سسٹم اینڈ آل وہ ظاہر کمپنی نے دیا ہوتا ہے, لیکن اگر آپ سے بھی جیسے علاقے میں رہ رہے ہیں تو کیا ہوگا, اس کی گرمی آپ کو پتہ ہے. اور پھر ایک اور بیک آف دا مائنڈ آپ کا یہ ہوتا ہے, نیٹ دیکھ کے نا آپ ذہنی مریض بھی بن جاتے ہیں نا, کہ یار ہم نے بڑی ساری ٹیسلا جلتی بھی دیکھی ہیں, چارجنگ پہ لگی ہوئی بھڑک ہوتا ہے, آگ لگ جاتی ہے. اور پھر وہ آگ عام آگ نہیں ہوتی, وہ شدید پھیلنے والی آگ اور شدید آگ ہوتی ہے, ود ان سیکنڈ جلا کے راکھ کر دیتی ہے. خدا نہ خواستہ آپ دیکھیں کچھ عرصہ پہلے سیمسنگ کے بارے میں ایک نوٹ 7 کے فونز, نوٹ 8 اور نوٹ 7 کے فونز جل رہے تھے, اور وہ یعنی کہ اس کے اندر 2-3 انچ کی بیٹری ہوتی ہے, سائز بیٹری کا, اور وہ جب بلاسٹ ہوتا تھا تو وہ ٹھیک ٹھاک اپنے سائز سے 4-5 گنا زیادہ بڑا لوگوں کے تھائس جلے ہوئے تھے. جی صحیح, بالکل, وہ جتنی دیر تک وہ نکالتے, ظاہر ہے اب وہ کوئی دیکھ کے خوش ہے, وہ دیکھو جل رہی ہے, ایسے تو نہیں ہوتا, فوراً آپ نے نکال کے پھینکنا ہے. فوراً نکالتے بھی اتنے سوراخ ان کی رانوں میں ہوئے جل چکے تھے. تو بیٹری اتنی زیادہ ٹاکسک ہوتی ہے اور اتنی زیادہ پاورفل ہوتی ہے اس کے اندر, اور یہی لیتھیم آئون گاڑیوں کے اندر بھی ہوتی ہے. تو اگر ویسے تو یہ بالکل بھی یعنی کہ ہارملیس قسم کی چیز ہے, ہم ڈرا نہیں رہے آپ کو, لیکن یہ فیکٹس ہیں. پتہ ہے, دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, شارٹ سرکٹ کسی بھی جگہ پر ہو سکتا ہے کبھی بھی, اور خاص طور پر موونگ وہیکل کے اندر تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. نارمل شارٹ سرکٹ ہو جاتا ہے, اور موونگ وہیکل جو ہر وقت روڈ کے اوپر چل رہی ہے اس میں جرکس آ رہے ہیں, جھٹکے لگ رہے ہیں, تو کوئی نہ کوئی تار لوز ہو سکتی ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور ونس ایک بار آپ سے غلطی ہو گئی تو الیکٹرک وہیکل پورے کا پورا وہ چلتا پھرتا آپ کا فیول اسٹیشن ہے, اور اللہ پاک بچائیں کسی بھی وقت. اور دوسری سب سے مین ایشو یہ بھی ہے کہ خدا نہ خواستہ گاڑی کا حادثہ ہوتا ہے اور اس دوران شارٹ سرکٹ ہوتا ہے, تو یہ ساری چیزیں ہیں. اچھا چلیں, اگر ہم ان کو یہ بھی کہتے ہیں کہ چلو یہ تو اتنی پریکٹیکل چیز نہیں, کیونکہ گاڑی میں بھی پیٹرول ہوتا ہے, تو وہ تو ایٹ ریسک ہر وقت ہوتی ہے. اس سے بڑھ کر الیکٹرک گاڑیوں کو جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ پارٹس ہیں. پاکستان کے اندر جیسے آپ بتا رہے تھے کہ وہ 2008 جو ہے اس کی ایک لائٹ جو ہے اس کی کیا پرائس تھی, 4,20,000 تقریباً. 4,20,000 یعنی کہ ایک لائٹ, ٹھیک ہے, ہیڈ لائٹ, دوسری لائٹ ہوگی 9-9.5 لاکھ, 10 لاکھ روپے آپ لگتی لگا لیں, 2 لائٹس 10 لاکھ روپے کی, اور خدا نہ خواستہ اگر گاڑی فرنٹ سے ہٹ ہوتی ہے پکا 20-25 لاکھ روپے ہے آپ کا آرام سکون سے. تو اس قسم کے مسائل الیکٹرک, اب ظاہر ہے الیکٹرک گاڑی بھی کروڑ روپے کی رینج میں ہے, یہ والی جو سیریس 3 ہے یا جو ZS EV ہے, مطلب کروڑ سے اوپر کی گاڑی ہے. اور اس کا آسان سا حل ہے, پاکستانی یہ کبھی نہیں کریں گے, المیہ پاکستانیوں کا, کہ وہ کروڑ کی گاڑی لے لیں گے, انشورنس 2-3 لاکھ روپے کی انشورنس نہیں کرائیں گے. ہاں ٹھیک ہے, تو انشورنس از اے مسٹ تھنگ. برانڈ نیو گاڑی کے ساتھ تو ویسے ہی مسٹ ہے. میری ننی منی سی گاڑی ہے, میں نے لیتے ہی 1 سال کی انشورنس کرائی تھی, وہ اور بات ہے بعد میں رینیو نہیں کرائی, لیکن پہلے تو ظاہر ہے نئی چیز ہوتی ہے, بندہ کہتا ہے کہ یار انشورڈ ہی ہو. تو بہرحال انشورنس ہو تو پھر بے شک 20 لاکھ کی ہیڈ لائٹ ہو, انشورڈ ہے وہ بھائی.
اور یہ سین ہوتا ہے. بہرحال ہماری آج کی ویڈیو کا مقصد کسی بھی طرح آپ کو ڈرانا نہیں ہے الیکٹرک وہیکل سے. آپ ڈریں یا نہ ڈریں, فیوچر یہی ہے. بیسیکلی ہم نے تو اس ویڈیو کا مقصد یہ تھا کہ ہم نے لوگوں کے ساتھ یہ چیز شیئر کرنی ہے کہ کون سی گاڑی زیادہ بیسٹ ہے ابھی سے آگے 10 سال تک. اور ایک اور مزے کی بات بتاؤں, اگر الیکٹرک پہ اتنے ہم نے جو باتیں کی نا آپ خوفزدہ ہو رہے ہیں, اس سے زیادہ خطرناک چیز تو آپ ڈیلی بیٹھتے ہیں سی این جی. ہاں ٹھیک ہے, اس سے بھی خطرناک ہے. اور کتنے حادثے ہوئے, کتنے پاکستان میں بچے جل گئے جی. لیکن یہ تو ایک فیکٹر ہے نا, یہ کسی بھی گاڑی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. بٹ مین جو ریزن ہے الیکٹرک گاڑی کے اگلے 10-12 سال تک نہ چلنے کا, ان میں سب سے بڑا چارجنگ نیٹ ورک ہے. وہ اگر نہیں ہوگا, دیکھیں نا, آپ نے نئی گاڑی خریدی ہے یا میں نے خریدی ہے, تو ہماری خواہش ہوگی کہ اس کو ناران لے کر جائیں, نتھیا گلی لے کر جائیں, کہیں گھومنے چلیں اس گاڑی کے اوپر. یا سب سے بڑھ کر یہ کہ میری نئی گاڑی ہے تو میں کوشش کروں گا کہ تھوڑا سا لانگ ڈرائیو پر لے کر جاؤں. اب اس گاڑی کے اندر ٹوٹل رینج ہی 250 کلومیٹر کی, اور مجھے چارجر 300 کلومیٹر کے بعد ملے گا, تو میں کس طریقے سے اس کو اور پھر آپ کیسے لگیں گے باندھ کے جاتے ہوئے. اور میرا خیال ہے وہ باندھ کے بھی نہیں لے جا سکتے, پھر بھی بندے کو ڈر ہی ہوگا نہ, وہ ٹو نہیں ہو سکتی میرا خیال ہے. شاید کوئی فیچر ہوتا ہو یا اس طرح کا کوئی ہو بھی, وہ ایسے ٹرالر پہ رکھ کے لے کے جا سکتے ہیں. باندھنے والا سین الیکٹرک گاڑیوں میں نہیں ہے میرا خیال ہے. ریجنریٹو ٹیکنالوجی یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اور اچھا, پازیٹیو باتیں کریں تو پازیٹیو بہت زیادہ ہیں اس میں, کہ ایک تو الیکٹرک ہے, ٹھیک ہے. دوسرا یہ ہے کہ پہلے ہوتا تھا نا محلے میں ایک ٹیلی فون ہوتا تھا تو روب ہوتا تھا لوگوں کا, پورے محلے کے فون ادھر ہی آتے تھے تو ذرا اٹھ ہوتی تھی. آج پھر وہی زمانہ دوبارہ آ جائے گا کہ ٹیسلا میرے گھر کھڑی ہے تو میرا خیال ہے مانسہرہ یا ایبٹ آباد یا کشمیر تک میں کسی کے پاس نہیں ہے, تو میرا ایک نام ہو جائے گا جی. ایک تو یہ بات ہو جائے گی کہ آپ ویل نون ہو جائیں گے, یار اس بندے کے پاس الیکٹرک گاڑی ہے. سیکنڈ یہ ہے کہ الیکٹرک گاڑی, یہ ہمیشہ یاد رکھیے گا, جو بھی لے گا وہ اگر پیٹرول بھی رکھتا ہے اسے ٹینشن نہیں ہے پیٹرول کتنا مہنگا ہے, ٹھیک ہے. وہ فیول بچانے کے لیے وہ الیکٹرک گاڑی نہیں لے گا, ٹھیک ہے. وہ تو اچھا, اگر آپ فیول بچانا بھی چاہتے ہیں تو دیکھیں پاکستان کے اندر آپ اس مائنڈ سیٹ سے الیکٹرک گاڑی نہیں پرچیز کریں کہ وہ آپ کا فیول بچائے گی, کیونکہ بجلی اتنی مہنگی ہے اور آپ کا وہ فیول کی ہاف سے زیادہ کاسٹ پڑے گی الیکٹرک گاڑی کی. تو بہت زیادہ کوئی بڑا آپ کو فرق بھی نہیں پڑے گا اس وقت. ہاں, اگر آپ کے پاس پورا ایک سولر سسٹم لگا ہوا ہے اور آپ اپنی گاڑی کو کمپلیٹلی پر چارج کرتے ہیں, بٹ ایک چیز یہ بھی ہے کہ آپ کو سولر کے ساتھ پراپر بیک اپ لگانا پڑے گا. نارملی جو سولر سسٹم پہ آپ بجلی سیل کر دیتے ہیں وہ دن کے ٹائم, ظاہر ہے دن کو پروڈیوس کرتی ہیں اور آپ سیل کر دیتے ہیں واپٹا کو. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی گاڑی دن کو گھر میں نہیں کھڑی ہوگی, دن کو آپ کی گاڑی چلے گی یا آپ نے یوز کرنی ہوگی, تو رات کو آپ کی گاڑی ریسٹ پہ آتی ہے, ریسٹ پوزیشن پر. تو اس وقت آپ کو یا تو الیکٹرک اس سے چارج کرنی پڑے گی یا پھر آپ کے پاس سولر کی بجلی سٹور کرنے کے لیے پراپر اس کا بیک اپ ہوگا جس سے وہ چارج ہوگی. وہ زیادہ خرچہ ہے, وہ آپ کا وہ بہت بڑا خرچہ ہے, رفلی 20-22 لاکھ روپے کا. تو وہ اوبیسلی یہ سارا, تو اگر آپ اس سینس لے رہے ہیں کہ آپ کے پیسے بچیں گے, گاڑی کا فیول نہیں ضائع ہوگا, تو میرے خیال سے نہیں بچیں گے صحیح, لیکن اور ٹھیک ٹھاک نہیں ٹھیک ٹھاک بچیں گے. لیکن یہ جو لوگ فیول بچا رہے ہوں گے انہیں ٹینشن نہیں ہے ویسے بچانے کی. آلریڈی وہ 1.5 کروڑ روپے کی گاڑی لے رہے ہیں, تو جسٹ امیجن. اور یہ پہلی گاڑی ان کی نہیں ہوگی, 2-3 گھر میں کھڑی بھی ہوں گی, تو وہ دے ڈونٹ کیئر اباؤٹ دی فیول پرائسز اینڈ فیول ہائیک اینڈ وٹ ایور. وہ بچانے کے لیے نہیں لے رہے, جسٹ ٹیسٹ چینج کرنے کے لیے لے رہے ہیں. لیکن آج کا سوال فائنل, یہ ویڈیو لمبی ہو رہی ہے, کہ جب تک پاکستان میں جو کمیوٹر لیول کی گاڑیاں, جو ڈیلی ڈریون گاڑیاں ہیں, فار ایگزامپل ہیچ بیکس ہوگی یا سیڈانز ہوگی, یہ نہیں آتی ہیں الیکٹرک میں, اور پراپر گاڑیاں, یہ نہیں کہ کوئی چنگ منگ ٹنگ چائنا سے آ گئی, تو وہ آئی بھی ہیں اور فلاپ بھی ہوئی ہیں پاکستان میں آلریڈی. جو پراپر برانڈیڈ گاڑیاں نہیں آتی تب تک مشکل ہے. ایک چیز اور بھی ہے, برانڈیڈ گاڑیاں, میں کچھ عرصہ پہلے میں نے سوشل میڈیا پر 2-3 ویڈیوز دیکھی تھی, کچھ لوگوں نے امپورٹ بھی کی ہیں, جیسا کہ نسان کی 660 cc کے مقابلے میں کمپلیٹ الیکٹرک کار, اور رفلی وہ اس نے کوئی بندے نے 40 سے 45 لاکھ روپے کے درمیان کی بریکٹ میں وہ گاڑی امپورٹ کی, کچھ چلی ہوئی, یعنی کہ 4.5 گریڈ کی طرح سے. مسئلہ یہ ہے کہ وہ چھوٹی گاڑی رینج دیتی ہے 100 سے 120 کلومیٹرز کی. پھر آگے وہی آپ والی بات ہے نا, کہ جب تک نیٹ ورک نہیں ہوگا, چارجنگ نیٹ ورک پہلی چیز ہے. آپ کو ہر 20 کلومیٹر کے بعد جب تک الیکٹرک چارجر نہیں ملے گا, الیکٹرک گاڑی آپ کے لیے کامیاب نہیں ہے. اور اسپیشلی چھوٹی گاڑی تو بالکل ہی کامیاب نہیں ہے, انٹل اینڈ انلیس آپ شہر کے اندر ہی چلا رہے ہیں. ہاں, صرف 50 کلومیٹر کے ایریا کے اندر آپ نے چلانی ہے, شہر کے اندر چلانا ہے تو آپ چلائیں. آفس جاتے ہیں تو وہاں بھی چارجنگ پہ لگا لیں, گھر آتے ہیں تو پھر چارجنگ پہ لگا لیں, اس طرح پھر کامیاب ہے. اور ٹھیک ٹھاک آپ فیول بھی بچائیں گے, اور سارا کو وہ اپنے پیسے پورے کر دے گی 2-3 سال کے اندر ہی فیول کی مد میں, کیونکہ اتنا فیول ویسے بھی, فیول کتنا جلال ہے. اب ہم لاہور آتے جاتے ہیں, میرے پاس سیڈان ہے, تو آپ کو پتہ ہے کتنا
26-27 हज़ार रुपये का फ्यूल लगता है। हाँ, वन साइड का 10,000 का रफली। ठीक है, तो 26-27 हज़ार का, ज़ाहिर है लाहौर को हाथ लगा के तो आना नहीं है, लाहौर में भी घूमना है आपने, तो एक आध टैंकी तो लाहौर के अंदर लग गई, तो ये 26 से 27 रफली इतना लगता ही लगता है। यहाँ पर उमर भाई एक मसला है ना कि देखें वही बात आ जाती है कि लॉन्ग ट्रिप पर 26-27 हज़ार का, अब लॉन्ग ट्रिप तभी आप इलेक्ट्रिक पे कर पाएंगे जब चार्जिंग नेटवर्क होगा, वरना तो आप स्टिल आप इलेक्ट्रिक लेके भी लॉन्ग तो आप उसी पे करेंगे। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। तो जब तक वो होगा नहीं, और ये रोना जो अभी इलेक्ट्रिक आई नहीं है यहाँ पे, हम पहले ही रोना शुरू हो गए, यूके वाले अभी भी रो रहे हैं, बिल्कुल जी, बिल्कुल, अमेरिका वाले अभी भी रो रहे हैं कि यार हम लॉन्ग पे जाते हैं तो नेटवर्क ही नहीं है यार। हाँ, ठीक है, इनका इंफ्रास्ट्रक्चर ही डेवलप नहीं है, तो वहां पे अगर नहीं डेवलप तो यहाँ पे तो बड़ा टाइम लगेगा। अभी इलेक्ट्रिक की रेंज एंजाइटी तो हमेशा से ही हमेशा से रहेगी, ये रेंज एंजाइटी वाला काम बिल्कुल रहेगा अनटिल एंड अनलेस कोई ऐसी टेक्नोलॉजी आ जाए कि ज़्यादा स्टोर कर सके। या ये एक सोल्यूशन हो सकता था कि अगर इसमें जैसे रिमूवेबल बैटरीज हों, निकाल के घर पे चार्ज पे लगा दें, आपके साथ एक एक्स्ट्रा, हाँ, वो आपकी पहले से चार्ज हो रही हो, आप एक यूज कर रहे हो, लेकिन इनके मेरा ख्याल है जो बेड होते हैं वो सारे बैटरीज ही होते हैं। हाँ, तो वो इतना बड़ा बेड, इतनी रिमूवेबल बैटरी, वो गाड़ी की कीमत सारी बैटरीज की होती है, और वो बड़ा एक अनप्रैक्टिकल सी चीज़ है वो मुश्किल ही है। तभी गाड़ियों का किया नहीं, कोई बाइक तो है नहीं कि निकाल के तो वो स्वैप कर दी हमने। बहरहाल आप लोगों का क्या कहना है? जैन का तो ये नुक्ता नज़र है कि जब तक पाकिस्तान में अगर ये, अच्छा ये जिम्मेदारी कंपनीज की भी है जो इम्पोर्ट कर रही हैं गाड़ियाँ, कि गवर्नमेंट पे जोर दे। सेरिस का जो मेरी उनसे बात हुई है, उनका ये कहना है कि जहाँ जहाँ उनकी डीलरशिप होगी वहाँ वहाँ उनके चार्जर्स होंगे, डीलरशिप के ऊपर भी हाँ, चार्जर एग्जैक्टली, डीलरशिप के ऊपर उनके चार्जर्स वो प्रोवाइड करेंगे, तो गाड़ियाँ वहाँ से उनको चार्ज कर सकते हैं गाड़ियों को। तो ये अगर वो करते हैं तो फिर मेरे ख्याल से उनकी इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ काफ़ी हद तक, और इसी तरह सबको करना चाहिए जो बिल्कुल लेके आ रहे हैं अपने अपने आप शहरों में ये फैसिलिटी दें लोगों को। डेफिनेटली यू विल चार्ज फॉर दैट, बट ये है कि लोगों को फास्ट चार्जर की सहूलत तो मिल ही जाएगी ना। क्या है, गपशप लगाई, आधे पौने घंटे में 80% तक हो गया, निकलो भाई, ठीक है। तो ये सीन है, और बात भी यही है कि जब तक होगा नहीं तब तक लोग नहीं ट्रस्ट करेंगे इस गाड़ी पे। तो तमाम लोग जो इंपोर्ट कर रहे हैं वो भी ज़ोर दें गवर्नमेंट पे, जैसे जैन ने बताया सेरिस वाले तो खुद कर रहे हैं, तो इसी तरह जो इंपोर्ट करे अपने अपने थोड़े थोड़े वो लगा दें। जैसे एटीएम मशीनें हर जगह लगी भी होती हैं, बैंक ना भी हो एटीएम तो लगा हुआ होता है। टेस्ला ने यही किया है ना, टेस्ला ने अपने नेटवर्क्स, चार्जिंग नेटवर्क्स जगह हाँ, जगह पे तभी कामयाब भी हुई है, तभी कामयाब भी हुई है। तो दैट्स इट। आपका क्या कहना है इस बारे में ज़रूर बताइएगा। पार्ट्स अगेन वो एक नया मसला है, और चार्जिंग एंजाइटी वो अलग से एक सीन है, ठीक है। दोनों को टैकल कर लिया जाएगा जब, तब ये पाकिस्तान में कंप्लीटली वाइप ऑफ कर सकती है कंबस्शन इंजन की तमाम गाड़ियों को। अभी के लिए तो हमारे पास हाइब्रिड सबसे बेहतरीन ऑप्शन सबसे बेस्ट है जी, बिल्कुल। तो ना फुली इलेक्ट्रिक है ना फुली कंबस्शन इंजन पे। शहर के अंदर मज़े करें आप, तकरीबन फ्री में ही चलाएं, और जिस वक्त चलेगी गाड़ी तो वो ऑटोमेटिकली चार्ज भी हो जाएगा, ठीक है, और आपका काम बेस्ट हो जाएगा, और फ्यूल में भी काफ़ी सारी बचत हो जाती है। थैंक यू सो वेरी मच गाइस फॉर वाचिंग दिस वीडियोस, एंड सो नाइस ऑफ यू के बगैर प्रिपरेशन के सरप्राइज दिया मैंने आपको। कोई बात, एंड यू डिड अ फैंटास्टिक जॉब। आप लोग भी अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा गाइस। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।